बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रीमियर खां में जो डीपीओ साहब लगे हैं, रिजवान साहब, उन्हें फरमाइशी तौर पे वहाँ लगाया गया, लेकिन आप ये देख लें कि मज़ीद दावों के बावजूद, इन तमाम दावों के बावजूद वहाँ हालात बेहतर नहीं हो रहे। नया एसएचओ भी वहाँ लगाया गया है, फिर उन एसएचओ की शिकायत हुई, उनको ओहदे से हटा दिया गया। एसएचओ कोट सब्जल, एसएचओ भोंग जो हैं, उन दोनों को लाइन हाजिर किया, और इसके बाद उनके होते हुए भी आप देख लें नाजरीन के वारदातें बेतहाशा हुई। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक एक माह में 24 अगवा बरए तावान की वारदातें हुई, जिनमें से कुछ लोग वापस भी आए और मुकदमात दर्ज नहीं किए गए, क्योंकि ये बेहतरीन तरीका होता है जी कि आप जब वज़ीर आला की मीटिंग में आप बैठते हैं या कोई बड़े अफसर की मीटिंग में, आईजी साहब तक को पता होगा कि क्या हो रहा है, लेकिन जब आप वज़ीर आला की मीटिंग में बैठते हैं और फिगर्स होते हैं तो वहाँ अगवा बरए तावान बिल्कुल निल होता है। एक आध मुकदमा दर्ज किया जो वापस हो गए। आज मुझे एक सलमान अहमद हैं सदकाबाद के, उन्होंने मैसेज किया मुझे और रिक्वेस्ट की कि सर आप मेरी मदद करें। वो कहते हैं कि वो मेरे व्लॉग देखते हैं और कहते हैं जी कि मेरा कज़न को कच्चे के डाकू ने अगवा करके सिंध ले गए, पुलिस के पास भी गए हैं, अभी तक कोई कुछ नहीं कर सका। डाकू ने 50 लाख की डिमांड की है। मेरा कज़न बहुत गरीब आदमी है और एक मेडिसिन कंपनी में वो मुलाजमत करता है, और ये बंगला मंठार सादकाबाद से 6 तारीख को आ रहा था जी वापस रात को। तो उसे ये अहमदपुर लम्मा है, उसके बाईपास जिसे कहा जाता है सादकाबाद का, उससे कुछ लोगों ने अगवा कर लिया। अब पोजीशन ये है नाजरीन कि इसको अगवा करने के बाद ये पुलिस के पास गए, इनको पता चला 6 और 7 के दरमियानी रात को अगवा होता है। 8 तारीख को उस वक्त पुलिस मुकदमा दर्ज करती है जब फोन कॉल आती है जी उसी शाहिद इमरान के नंबर से जिसको अगवा किया गया, और उसके बाद आप देखें कि पुलिस का कमाल देखें कि जी मुकदमा जो दर्ज होता है वो 365 पे में, यानी अगवा, आम सा अगवा तो कोई भी करता है, 365 नहीं लगाया गया, जबकि पुलिस को पता था कि ये अब अगवा बराए तामान है। और बात वही है कि जी इन्होंने उसको छुपाना था, अगवाए जुर्म है ये, यानी जुर्म को मिनिमाइज करना, ये बहुत बड़ा जुर्म होता है जी पुलिस के उसमें, और इसकी सज़ा डिसमिसल भी होती है और बड़ी हीनियत सज़ाएं इसमें दी जाती हैं महकमा पुलिस में। अगर आप जुर्म जो हुआ है उसकी बजाय आप छोटा जुर्म लगाते हो, मसलन 395 हुआ तो आपने कहा जी 5 की बजाय 2 लोग थे और आपने उसको 392 में पर्चा दे दिया, यानी जितने भी हीनियस वारदातें हैं उनको छुपाने के लिए टैक्स बहुत किए जाते हैं। अभी मैं आपको फिर नाज़रीन सुनाता हूँ जी वो उसकी आवाज़। पहले वो जो शाहिद उसकी कॉल आ रही है, फिर वो जो मैसेज आए हैं वो आप सुनिए, उसके बाद फिर बात करते हैं। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाहद है? जी शाहद कितने में? मैं बहुत दूर हाँ। बहुत दूर कितने? मैं अगवा किया मैंने। अच्छा, सही है। वही ना नंबर बंद सी तेरा। हाँ, पैसे मंगदे आ यार। अच्छा, कहते हैं जाहद जाहद ना गल कर। हेलो, 50 लाख मंगदे। तू दसना सी गरीब बंदा दिहाड़ी ते करदे आ 50 लाख रुपये कित्थों लैके आना वा। मैं हुण की करा, मैंने तो 3 दिन हो गए, 4 दिन इन्होंने रखा वा। अच्छा, सब कुछ दसिया इन्हों नूं यार। तो दसना सी उथे दिहाड़ी करदा उथे फैक्ट्री दे विच। मारना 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 मैं। हेलो, हेलो, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। 50 लाख का बंदोबस्त करो ना, इसकी लाश आपको नहीं मिलेगी। अच्छा यार, गरीब बंदा हो, कोई ख्याल करो, मेहरबानी करो। ये मेरी बात नहीं, इसने सब चीज बता दी है, ठीक है ना, जो आपने मिल के सब चीज बता दी है, जहाँ इसकी ड्यूटी है, हर चीज में मुझे मालूम है, ठीक है ना। जी जी, अब ये झूठ को छोड़ो, मुझे हर चीज का ऐसे इसको हमने नहीं उठाया है, हर चीज का हमें मालूम है तो इसको उठाया है। अच्छा, ये फैक्ट्री दे विच काम करदा दिहाड़ी उथे शराब वाली च। जी कौन से जा रही है ये ठेकेदार, हमें सब चीज मालूम है, ठीक है। पैसा दोगे कि नहीं दोगे मुझे ये बताओ।
اللہ خیر کرے گا، کر دیں کچھ، مہربانی کرو شفقت. میری بات میں آپ کے ساتھ رعایت کریں گے ٹھیک ہے. اور کچھ کار چلاؤ بھلے سے آپ چلاؤ، کچھ آپ کو نہیں بنے گا پیسوں کے سوا، یہ سوچ لینا. اچھا ہاں چلو. سمجھ آ گیا کہ نہیں؟ ہاں جی ہاں جی. ہاں مطلب آپ کی غلط ذہن میں سوچو، بھلے سے آپ کروڑ اٹھا کے اٹھاؤ گے نا تو پھر آپ کو آدمی نہیں ملے گا، یہ سوچ لینا. جی جی ہاں ہم پیسے پھر بھی لیں گے. چلو اللہ خیر کرے گا. اب مجھے ٹائم دو، کس دن بات کریں؟ ہاں جی. کس دن بات کریں؟ سارے پیسے دا چھوٹا جہا گھر آ، 2 کمرے آ وچ، چھوٹے چھوٹے انہوں نے بچے آ، کوئی مہربانی کرو شفقت والا ہاتھ رکھو کوئی. تو آپ بتاؤ گے تو میں آپ کے ساتھ رعایت کروں گا نا. آپ پہلے بول رہے سب کا اللہ رکھتے ہو، آپ بتاؤ گے تو پھر آپ کے ساتھ رعایت ہوگی. ہاں جی. میں نے بولا آپ سے رعایت کریں گے، آپ بتاؤ نا آپ کتنے دے سکتے ہو. وہ کوئی 2-3 لاکھ روپیہ چلو کسی کو پھڑ دیا دھارے دھورے. 2-3 لاکھ اس کی خرید کر لینا ٹھیک ہے نا، 2-3 لاکھ اس کی خرید کر لینا. سر مہربانی کرو، چھوٹے چھوٹے بچے دیہڑی والے آ، یقین میں کرو. بھی اس کو پوچھا لڑکا ہے، ابھی اس کو میں دیکھتا ہوں. تم یہ ہمیں یہ کیا یہ بات کی 2-3 لاکھ ہم فقیر آپ سے بھیک مانگ رہے ہیں؟ آپ کا آدمی ہمارے یہاں پاس ہے ٹھیک ہے نا. اچھا ہم اس کی ابھی کمیٹی اتارتا ہوں. تم کیوں ایسے 2-3 لاکھ بولا ہے؟ چلو اللہ خیر واٹس ایپ کرے. بنا ہوا میں اس کی ویڈیو آپ کے پاس بنا کے بھیجا، اس کا حالت آپ دیکھو. کوئی نہیں، یہ کر دیں گھر کال کر دیں 10 دن بعد. کس دن بات کریں؟ مجھے ٹائم دو. ہاں جی. کس دن ٹائم بات کریں؟ ٹائم دو. وہ گھر کال کر کے پھر تم دس دیں نا. ٹھیک ہے، نمبر میرا آن ہے. ٹھیک. جی ناظرین، نمبر میرا آن ہے، اور اس کے بعد دوبارہ بھی وہی بات ہوتی ہے، ایک اور میسج بھی ہے، اور اس میں پھر اس پہ تشدد بھی کیا جا رہا ہے، اور اسے دھمکی دی جا رہی ہے کہ یہ جو 3-4 لاکھ آپ کہہ رہے ہو یہ خیرات کے لیے رکھ لو، یعنی اسے مار کے ہم بھیجیں گے تو اس کی خیرات کر لینا. تو یہ صورت حال ہے ہمارے پنجاب کی، اور خاص طور پہ رحیم یار خان کے کچے کی. اتنے دعووں کے باوجود، اتنے اخراجات کے باوجود وہاں حالات وہی ہیں. اب شکر ہے خدا کا کہ پولیس والوں کا قتل عام نہیں ہو رہا، ان کی شہادتیں رک گئیں. شاید کوئی معاہدے ہوئے ہیں آپس میں کہ پولیس والوں کو کچھ نہیں کہنا اور عوام کے لیے جو مرضی کرتے رہیں. اور پھر آپ دیکھ لیں کہ ایک ماہ میں 24 مقدمات، اور آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں کہ کوئی مقدمہ درج نہیں ہوتا، اگر ہوتا ہے تو پھر سمپل 365 کا ہوتا ہے، یا وہ مقدمے درج کر کے ان میں برآمدگی ڈال دی جاتی ہے جن میں یہ جا کے کچھ پیسے دے کے یا منت سماجت کر کے واپس ان کو لایا جاتا ہے. اور ناظرین ایک بات مجھے کل ایک وہیں کے کچے کے جو ایک ہیں ہمارے دوست ہیں، اب کچے میں سارے ڈاکو تو نہیں بیٹھے نا، کچھ اچھے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ اب پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان ایک عجیب سی جنگ شروع ہو گئی ہے. اب ڈاکو جو ہیں وہ عوام کو اغوا کر رہے ہیں اور ان سے پیسے وصول کر رہے ہیں، اور جو پولیس والے ہیں پورا سرکل وہ یہ کر رہا ہے کہ یہ ڈاکوؤں کے کچھ بندے ان کے رشتہ دار اٹھا لیتے ہیں اور انہیں ادھر ادھر رکھتے ہیں. مثلا کبھی احمد پر لمحے میں رکھ دیا، کبھی کہیں رکھ دیا، اور کہا جی اس کی ٹیلی فون کالز ہم چیک کر رہے ہیں، اس کا ڈیٹا چیک کر رہے ہیں، اور اس کو ادھر ادھر کرنے کے بعد پھر پیسے دے کے انہیں واپس کیا. اب یہ لین دین شروع ہو گیا ہے. یعنی ڈاکو جو ہیں، جو کچے کے ڈاکو ہیں، وہ عوام کو اٹھا کے ان سے پیسے وصول کر رہے ہیں، اور پولیس والے جو ہیں وہ ان ڈاکوؤں کے بندے اٹھا کے ان سے پیسے وصول کر رہے ہیں، اور ڈاکو جو ہیں وہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. اور سب کو پتہ ہے کون سی گینگ ہے، کون وارداتیں کر رہا ہے، سب گروپس کا سب کو پتہ ہے. اور اب ایک نیا طریقہ بھی شروع کر دیا انہوں نے کہ جی اگر لنڈو کے پاس بندہ ہے تو وہ کہیں گے نہیں جی سکھانیوں کے پاس ہے، سکھانیوں کے پاس ہے تو وہ کہیں گے نہیں جی شروں کے پاس ہے، شر والے کہیں گے نہیں جی ہندڑوں کے پاس ہے. تو یہ عجیب سی ایک سلسلہ ہے، کنفیوژن ہے. اور نہ تو وہاں کے نمائندے، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سردار اظہر خان لغاری جن سے میرا بھی ذاتی تعلق ہے، انتہائی اچھے ایماندار سیاستدان ہیں اور ایم این اے ہیں، شاید اس وقت نون لیگ کے وہ صدر بھی ہیں. پچھلے دنوں میں ان کی ایک پریس کانفرنس بھی دیکھ رہا تھا جس میں نون لیگ کے تمام دوست، وہ جو ایم این اے ہیں، اب ایم پی ایز ہیں، وہ بیٹھے ہوئے تھے. تو کوئی کچھ نہیں کر رہا، کوئی کسی کا بس نہیں چل رہا، نہ ہی کوئی انٹرسٹ لیتا ہے. بڑے بڑے لوگ ہیں، انہوں نے گن مین رکھے ہوئے ہیں اپنے اور آرام سے وہ جی رہے ہیں. لیکن جو غریب لوگ، آپ دیکھیں کہ یہ ہنی ٹریپ نہیں ہے، یہ جو شاہد کا ہے یہ ہنی ٹریپ نہیں ہے. یہ شاہد کو شہر سے اغوا کیا گیا ہے. یہ نہیں کہ وہ بیچارہ وہیں جا کے کسی لڑکی کے پیچھے، 40 سال اس کی عمر ہے،
اور اب پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. میں نے اپنا فرض ادا کیا جی. اب دیکھیں جو صادق آباد پولیس یا ریمیار خان پولیس اور پوری پنجاب پولیس کیا کرتی ہے. بہت بہت شکریہ.